امبیڈکر صاحب اور کے ذریعے سے بھی اور بہت سارے مسلمانوں کی مدد سے بھی یہاں پر ایک سیکولر قانون, ایک جمہوری نظام, ایک جمہوری دستور بنایا گیا تھا جس کو پاس کیا گیا تھا اس ملک کے اندر میں. اسی کے تحت میں یہاں پر 70 سال سے تمام مذاہب کے, تمام کیاسٹ کے, تمام فرقوں کے لوگ ایک ساتھ میں جی رہے ہیں. لیکن یہ فاسد طاقتوں کو, یہ فرقہ پرست طاقتوں کو جنہوں نے اس ملک کی آزادی کے اندر میں ایک پیسہ کا بھی حصہ نہیں لیا تھا, اور گوالیار کی عدالت کے اندر میں یہ بات عام ریکارڈ موجود ہے کہ یہ اس وقت میں جو موجودہ پارٹی حکومت کر رہی ہے, ان کے ذمہ داروں نے لکھ کر دیا تھا اس بات کو کہ ہم انگریزوں کے خلاف میں نہیں ہیں, یعنی کہ ہندوستان کی آزادی نہیں چاہ رہے ہیں. دوستو یہ ایسے لوگوں کی درمیان میں نعرہ لگائے اور تمام مساجد سے آنے والے وفود کا ہم استقبال کرتے ہیں, ہم تمام مساجد سے آنے والے وفود کا یہاں پر استقبال کرتے ہیں, نوجوانوں کا خیر مقدم کرتے ہیں. یہ جو قانون اس وقت اس ملک میں بنایا گیا ہے, کی ضرورت پڑی سب سے پہلے گردن ہماری کٹی. اب یہ کہتے ہیں ہم سے اہل چمن, یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں. ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, خون پھر خون ہے, تپتا ہے تو جم جاتا ہے. تم نے جن خون کو مقتل میں دی نارا, کہیں پتھر بن کر خون چلتا ہے تو رکتا نہیں سنگینوں سے. حضرات اکرام, ہمارا یہ جو پروگرام آج ہو رہا ہے, یہ پروگرام دراصل کوئی مسلمانوں کا اور کوئی ہندو مسلم کا معاملہ نہیں ہے, یہ معاملہ سمویدھان کو بچانے کا ہے, یہ معاملہ ہندوستان کے دستور کو بچانے کا ہے. یہ معاملہ اور یہ ہمارا احتجاج, یہ احتجاج ہے کہ اس ملک میں گاندھی کا قانون چلے گا, امبیڈکر کا قانون چلے گا, یا گوالکر کا قانون چلے گا, یا ساورکر کا قانون چلے گا. یہ ملک آج آپ دیکھ
آج آپ دیکھیے کہ سب سے زیادہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں وہ ہمارے غیر مسلم بھائی ہیں. یہ لوگوں نے چاہا, پچھلے 6 سال سے لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہندو مسلم کے نام پر اس قوم کو ڈیوائیڈ کر دیا جائے, ہندوستان کو ڈیوائیڈ کیا جائے. کبھی نہیں کر سکتے. 90% سے زیادہ, یہ جان لیجیے آپ لوگ اپنے دلوں میں اس کو ذہن میں رکھیے کہ 90% سے زیادہ یہاں کے لوگ سیکولر ہیں. یہاں کے لوگ بائی ڈیفالٹ بہت اچھے نیچر کے ہیں. ہندوستان نے ہمیشہ لوگوں کو پناہ دی ہے. یہ جو قانون بنایا گیا اس قانون کی کوئی ضرورت نہیں تھی. یہ قانون پہلے سے موجود ہے. جو سٹیزن امینڈمنٹ بل جو ہے وہ پہلے سے موجود تھا, لیکن ان کی نیت صحیح نہیں ہے. لہٰذا انہوں نے اس کو جو ایکٹ بنایا, اس ایکٹ کے تحت انہوں نے سوائے مسلمانوں کے سارے لوگوں کو جو ہے اس میں شہریت دینے کا انہوں نے جو ہے وعدہ کیا ہے. اب آپ لوگ کہتے ہیں, آپ سن بھی رہے ہیں کہ بھائی این آر سی سے آپ کو مسئلہ کیا ہے, کیوں آپ این آر سی پہ اتنا احتجاج کر رہے ہیں, کیوں جل سے جلوس نکال رہے ہیں, آپ کو کیا گڑبڑ ہے, کیا مسئلہ ہے؟ اگر لوگوں کو جو افغانستان سے یا بنگلہ دیش سے یا کہیں اور سے آتے ہیں ان کو ستایا گیا ہے, ان کو یہاں پناہ دینے کے لیے, ہم کہتے ہیں کہ کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمارے ملک کی پرمپرا ہے, ہمارے ملک کی روایت ہے کہ ہم نے ہر ستائے ہوئے لوگوں کو یہاں پناہ دی ہے اور پناہ دے دے رہیں گے. لیکن مسئلہ نیت کا مسئلہ ہے. ان لوگوں نے سی اے ایل پاس کر کے اب جو این آر سی لانا چاہ رہے ہیں. امیت شاہ جی نے یہ کہا ہے, ویڈیو موجود ہے آپ دیکھیے, انہوں نے کہا کہ بھائی آپ لوگوں کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہندو کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, بدھ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, جین کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, عیسائی کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور دستاویزات بھی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ بات, دستاویزات بھی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. اب آپ جانیے ٹارگیٹ کون ہے. مسلمانوں سے کہا جائے گا کالا قانون واپس لو, کہ بھائی آپ کو کیا خوف ہے؟ ہم کو کوئی خوف نہیں ہے, ہم کو کوئی ڈر نہیں ہے. اسی لیے تو ہم آواز اٹھا رہے ہیں, ہم آواز اسی لیے اٹھا رہے ہیں. اور آج دوسری بات, میں ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں سے بھی کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ کوئی آتنکوادی اگروادی نہیں ہے. جامعہ کے طلبہ, علی گڑھ کے طلبہ کوئی آتنکوادی اگروادی نہیں تھے. وہ ان پر بربریت بند کیجئے, درندگی بند کیجئے, اور حکومت کے لوگوں کو, حکومت کے جو طاقت ہے اس طاقت کا ساتھ دینے کے بجائے آپ عوام کا ساتھ دیجئے. جامعہ تم آگے بڑھو, گھبرائیے مت. مسلمان اور ڈر ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. یاد رکھیے, نعرہ تکبیر, ہم جدوجہد کریں گے, یہ جدوجہد جاری رہیں گی. یہ خالی احتجاج, ایک بار نعرے روکیے, بولو. یہ جلسہ آج ہوگا, پھر اس کے بعد معاملہ ختم, ایسا نہیں ہے. ہم اس وقت تک جدوجہد کریں گے, اس وقت تک اسٹرگل کریں گے جب تک کہ یہ کالا قانون واپس نہیں لیا جائے گا. کالا قانون واپس لو, واپس لو, واپس لو, کالا قانون واپس لو, واپس لو, واپس لو. موتی تیری تانا شاہی نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. امیت شاہ سے اور نریندر مودی سے یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ کسی کے باپ کا ملک نہیں ہے, یہ ہمارا ملک ہے. اس ملک کی آزادی کے لیے ہمارے علماؤں نے دلی کی چاندنی چوک سے لے کر پشاور تک کوئی ایسا درخت نہیں تھا جہاں پر ہمارے ہزاروں علماء کو لٹکایا گیا. آج ہم سے پوچھتے ہیں, آج ہم کو سی اے کے ذریعے, کالا قانون کے ذریعے ہم کو دوسرے درجے کا شہری قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم بتا دینا چاہتے ہیں یہ ملک امبیڈکر کا ملک ہے, یہ ملک گاندھی جی کا ملک ہے, یہ ساورکر کا ملک نہیں ہے, یہ آر ایس ایس کا ملک نہیں بنے گا. ہم جب تک اس ملک میں رہیں گے ہم اپنے مذہب پر رہیں گے. نہ کوئی دین کو مٹا سکتا ہے نہ مسلمانوں کو. یاد رکھنا, جس دن ہماری کشتی ڈوبے گی اس دن پورے دنیا کا جنازہ نکلے گا.
اسلام زندہ ہوگا ہر کربلا کے بعد میرے محترم مسلمان بھائیوں آج سامعین مسلمان اگر مومن ہو گیا تو یقیناً ساری دنیا میں مسلمانوں کا غلبہ ہے, بشرطے کہ مسلمان مومن ہو جائے. یہ ہماری غفلتوں کا, یہ ہماری کوتاہیوں کا اور اللہ سے ناراضگی کا وجہ ہے جو کتے بلیا ہمارے اوپر اثر چلتا ہے. سب کہیں جا کے ہندوستان کو آزادی میں اور گھر میں کی آزادی میں مسلمانوں کا بڑا ساتھ رہا ہے, یوگدان رہا ہے. لہذا اس ملک کو مسلمانوں سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا ہے. اور جب سے بی جے پی اقتدار میں آئی ہے مسلمانوں کے ساتھ مسلسل ناانصافی کرتے ہوئے آ رہی ہے, چاہے ٹریپل طلاق کا معاملہ ہو, چاہے بابری مسجد کا معاملہ ہو, چاہے آرٹیکل 370 ہو. آپ اور یہ جا کر کے این آر سی اور سی اے کے تحت امت شاہ صاحب اپنے تقریر میں کہتے ہیں کہ کسی بھی قوم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, سب کو یہاں کی شہریت دی جائے گی چاہے ان کے پاس دستاویزات ہو یا نہ ہو سوائے مسلمانوں کے. بھائی ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ ایسے قانون سب کے لیے ایک ہونا چاہیے, قانون دھرم کی بنیاد پہ نہیں بننا چاہیے. آج ہمارا مسئلہ یہ ہے, سب میں بے چینی یہ ہے کہ ملک میں آپ این آر سی قائم کرنا چاہتے ہیں تو سارے قوم کے لوگوں کے ساتھ میں ہونا چاہیے, آج دھرم کی بنیاد پر نہیں ہونا چاہیے. کیا ہم ہندوستانی نہیں ہیں؟ بے شک ہم ہندوستانی ہیں. تو اس لیے ہم اپنا احتجاج کرنا چاہتے ہیں کہ دھرم کی بنیاد پر کوئی آپ کا جو ہے قانون ایسا نہیں بننا چاہیے. اس لیے ہم اس قانون کی مذمت کرتے ہیں اور میں آپ تمام حضرات کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ جو بھی نیسیسری ڈاکیومنٹس ہیں آپ تیار رکھ لیجئے گا اور اپنے ناموں میں اسپیلنگ کا کریکشن کروا لیجئے گا. بل تو بن چکا ہے, یہ عمل میں آئے گا, لیکن جب تک ہم اپنی مذمت جاری رکھیں گے انشاءاللہ. لیکن آپ سے جو ہو سکا آپ مودی تیری تانا شاہی لے کے رہیں گے لے کے رہیں گے. صدر ملت اسلامیہ اور ہماری بزرگوں اور نوجوان ساتھیاں, آج جو ہے ہندوستان کے حالات نظر میں رکھتے ہوئے آج یہاں پہ ہم ہندوستانی ہیں, یہاں پہ ہندو مسلم بھائی بھائی, ہندوستان ہمارا ہے. ہندوستان جو ہے ہندو مسلمان یکجہتی کا نشان ہے, وہ نشان ہمیشہ قائم رکھنے کے واسطے آج پورے دنیا میں ہندوستان کے اگر نام ہے بولے تو ہندوستان ایک سیکولر اسٹیٹ ہونے کی وجہ سے ہی ہندوستان کی نام ہے. اگر جس دن وہ سیکولرزم ہٹ گئے تو ہندوستان نہیں رہے گا. جب تک سیکولرزم قائم رہے گا ہندوستان ہمیشہ پوری دنیا میں روشن سے رہے گا, روشن سے رہے گا. میں بول رہا ہوں سیکولرزم ہمارے ملک کی ناک ہے, وہ ناک کو بچانا, ناک کو بچاتے رکھ لینا یہ ہماری ناگرک انسان کی فرض ہے بول کے میں سمجھتا ہوں. میں اگر ایسے کوئی یہ ناک نکال دینا چاہے تو ایسی لوگ مٹ جائیں گے مگر یہ ناک کبھی نہیں مٹیں گے, بلکہ میں بولنا چاہتا ہوں. یہ ہماری بدقسمتی ہے, آج ایک دن کی تڑی پار آج جو ہے حکومت چلا رہے ہیں. سوچ
سوچنا چاہیے کب کیسی وقت آتے. ایک دن تو ملک میں آپ کھلا نہیں پھر سکتے, تڑی پار کر دیے. ایسے تڑی پار آ کے آج رات چلا رہے. ان کے اندر جو میلا ہے, اس کے اندر جو زہر ہے, وہ زہر جو ہے آج اپنے اوپر نکالنے کا کوشش کر رہے ہیں. مگر اگر ایسی زہر اگر کوئی پھیلانا چاہے تو وہ زہر سے تم ہی مٹ جائیں گے. مگر یہ ہندوستان یا سیکولرزم کبھی نہیں مٹیں گے. تو میں بولنا چاہتا ہوں بھائی, دیکھیے گئے 105 سال اور یہ پھر دوبارہ حکومت آنے سے کیا ہو رہے ہیں, دوبارہ حکومت آنے سے کیا ہو رہے ہیں. ہندوستان کی اور ایک ناک کشمیر ہے. ایسی کشمیر کو لوگوں کی نظر میں گرانے کے واسطے آرٹیکل 370 رد کر دیے. اب آرٹیکل 370 رد کرنے سے کس کو فائدہ ہوا؟ یا کشمیر والوں کو فائدہ ہوا یا دیگر مسلمان دیگر ملک والوں کو فائدہ ہوا؟ کسی کو نہیں ہوا, کسی کو نہیں ہوا. نہ کشمیر والوں کو فائدہ ہوا نہ دیگر ملک والوں کو فائدہ ہوا. خالی صرف ان کی ناکامیابی چھپانے کے واسطے, حکومت کی ناکامیابی چھپانے کے واسطے ایسی کالا قانون لانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کالا قانون سے تم ہمیشہ راج نہیں کرے گا. جو بھی قانون لانا چاہتے دستور کے مطابق لانا چاہیے. یہ دستور امبیڈکر جی لکھے سے دستور ہے. یہ دستور کی قائم رکھنا ہر ایک شہری انسان کی یہ ذمہ داری بول کے میں بولنا چاہتا ہوں بھائی. بھائی ہندوستان یہاں پہ جب تک ہندو مسلم سکھ عیسائی سب ہوں بھائی بھائی جیسے مل کے رہے تو ہی ہندوستان بن سکتے. اس میں سے اگر آپ کسی ایک کو نکال دیے تو یہ ادھورا ہندوستان بن کے رہے گا, مگر یہ پوری ہندوستان کبھی نہیں رہ سکتا. بول کے میں بولنا چاہتا ہوں بھائی. آج یہاں پہ ہندوستان کی حالت کیا ہے سر؟ تمہارا جی ڈی پی کہاں سے کہاں پہنچ گئے؟ 8.5 سے 4.5 کو آ گئے سر. 8.5 سے 4.5 کو آ گئے. تو بنگلہ دیش کا 8.5 کو پہنچ گئے. انہیں تو بولتے بنگلہ دیش سے ادھر آنے والے کو میں پناہ دیتا ہوں, پناہ دیتا ہوں ملکے. ارے سوچو ادھر سے ادھر آنے والے نہیں, ادھر سے ادھر نہیں جانے جیسے دیکھو پہلے تو. ہندوستان کی حالات تو ایسے بن گئے, ادھر سے ادھر آنے کا نہیں ہے. تھوڑا بنگلہ دیش سمجھو, افغانستان سمجھو, پاکستان سمجھو, ادھر سے آنے کی بات نہیں مگر ادھر سے ادھر جانے کے لیے وقت آنے کی ڈر رہے. بلکہ میں بولنا چاہتا ہوں یہاں پہ روزگار ایسی وقت سے گزرے بھائی. میں بولنا چاہتا ہوں یہاں پہ تو روزگار نہیں دے سکتے. روزگار پہ پوچھتے بول کے یہ سب ڈرامہ تماشا کر رہے. بھائی تو یہاں پہ ہندوستان ملک میں جیتے ہیں ان لوگوں کی روزگار کے بارے میں سوچو. بول کے میں بولنا چاہتا ہوں میں آج یہاں پہ ہم یہاں پہ پوری طرح سے روزگار پائے تو ہم باہر کے ملک کہیں کو جاتے سر. آج دیکھو صرف یہ آبادی صرف ایک گاؤں کے واسطے نہیں, ہر گاؤں والے باہر ملک جا کے روزگاری پا رہے ہیں. صحیح ہے یا نہیں سر؟ ارے پڑھے لکھے والے امریکہ لندن کینیڈا گئے تو ان پڑھ جو ہے یہ عرب کنٹری دبئی مسکٹ جا کے روزگار پا رہے ہیں. یہ صحیح ہے یا نہیں؟ اگر آج جو ہے وہی مسکٹ دبئی ہماری یہاں کے بے روزگار دیہات کو روزگار نہیں دیے تو ہماری حالت کیا ہوتی ہے سر؟ یہ سوچنے کی بات یا نہیں سر؟ بہت اچھا بولا سر, صحیح ہے.
آج میں بول بھائی ہر قوم میں ایسا، یہ صرف مسلمان کی بات نہیں، چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو ہو چاہے عیسائی ہو کوئی بھی ہو، آج یہاں پہ روزگار مل رہے بولے تو باہر ملک کوئی جا کے روزگار کے واسطے تڑپ رہے، شرم کرنا چاہیے، شرم کرنا چاہیے، پہلے اس بات کو سوچو، وہ بات نہیں سوچتے۔ اب جو ہے قانون جو ہے دستور جو ہے، اب دستور کے مطابق چلنا چاہیے۔ آج کل میں تو کبھی کبھی تعجب لگتا سا، آج کل عدالت کے فیصلے بھی ایسے آ رہے بولے تو جو یقین کے اوپر یا سبوت کے اوپر نہیں، ایک وشواس کے اوپر چل رہے، وشواس جو ہے اپنے اپنے بات کے پرتی، میرے وشواس الگ ہے آپ کے وشواس الگ ہے، میرے وشواس الگ ہے آپ کا وشواس الگ ہے، کوئی عدالت وشواس کے اوپر فیصلہ دے سکتے نہیں، دے سکتے کیا ہو رہا ہے آج دباؤ میں آ گئے، تماشا ہو رہا ہے، وشواس کے اوپر فیصلہ آنے کے دن آ گئے، بلکہ ایسی وقت آ جائے بلکہ کبھی سوچے نہیں صاحب، اس کو روکنا جو ہے صرف ایک کی بات، ایک کی ذمہ داری نہیں، ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہم سب کی ذمہ دار ہے، جتنے آپ کی ذمہ دار ہے اتنے ہمارے بھی ذمہ دار ہے۔ یہ جو پارلیمنٹ میں جو ان کی وزن طاقت کو دکھاتے ہوئے تم آرٹیکل 14 کو بازو رکھتے ہوئے، ہندوستان میں جو رہنے والے آنے والے کوئی بھی رہنے دو، یہاں پہ ہر شخصیت کو ہر مذہب کو ہر قوم کو برابر حصے دار ہے، برابر حق دار ہے، بول کے یہ قانون سر اپنا دستور لکھے ایسا، ایسے دستور کو تم جو ہے ایک تو بنا دینا چاہے تو سب کو دو، بنا دینا چاہے تو سب کو دو، پر ایسی بات نہیں، میں اپنی منمانی میں اسے کیا ہو رہا ہے صاحب، ہم کمزور ہو رہے ہیں، آپ نہیں ہم کمزور ہو رہے ہیں، لوگوں کے دلوں میں ہم کمزور ہو رہے ہیں، بول کے بولنا چاہتا ہوں میں، سامنے والے نہیں ہم کمزور ہو رہے ہیں، جو موڑی مبادت ہمیشہ شاید سمجھ رہے ہوں گا ہم ہندوؤں کی تال کیا بولتے مضبوط کر رہے بول کے یا انہیں کی مضبوط کرا، مگر تمہاری چلن سے ہندوستان کمزور ہو رہے، یہاں پہ ہر مذہب اپنے اپنے طور طریقہ ہے، ہر کسی مذہب کو اپنے ہاتھ میں لے سکتے کیا سب، ایک طرف بولتے کامن سول کوڈ، جب آپ کامن سول کوڈ کو مانے تو پھر ترمول طرح بل کا ہی بلایا سب، اس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کی بیوی نہیں ہے نا، اگر وہ بیوی نہیں بیوی کی ستا رہے ان کو تو ڈوبستی ملا، ان کو تو ایک ایک منٹ بھیا میں زیادہ اور نہیں لیتا ہوں، جو بیوی کو ستاتے اس کو جو قانونی سزا ملنا چاہیے، ہمارا موڈی صاحب بھی اس کی وہ سزا ملنا چاہیے، سکھاتے سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ، یہ سب تو واپس لینا چاہیے، جب تک سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ سب جو انارسی سب جو یہ واپس نہیں لیے تو یہ ہندوستان میں امن قائم رکھ لینا یہ اپنا سب لوگوں کی ذمہ داری ہے، وہ امن قائم رکھ لینے کے واسطے یہاں کے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب اپن بھائی بھائی ہے،
हम सब जब तक ऐसा मिलके रहे, आइंदा भी अपन मिलके रहेंगे। ये हिंदुस्तान हमेशा एक सेक्युलर मुल्क बनकर जो है पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन करेंगे। बल्कि जो आप मुझे मौका दिए यहाँ के बुजुर्गों को और खासकर हमारे नौजवान साथियों को मैं शुक्रिया अदा करूंगा। तो मेन भी राया राय पत्रानी के वास्ते आप जो मौका दिए हैं, मैं आप सब लोगों को शुक्रिया अदा करते हुए मैं देता हूँ और इजाजत भी चाहता हूँ। क्या कहेंगे मेरे दोस्तों, ये सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुल हैं इसके, ये गुलशन हमारा। जय हिंद, जय तेलंगाना। एक्चुअली एनआरसी क्या है? एनआरसी सिर्फ आसाम के लिए निकला था और ये बीजेपी के बदवाद। अब जो जो सिर्फ मुसलमानों के साथ साथ तमिल के भी जो सो लोगों को जो 10 लाख हिंदुस्तान में मौजूद है शरणार्थी, उनका भी नाम नहीं लिए, कई को नहीं लिए। उल्ला द्रावड़ी है, मोदी और अमित शाह की जात के नहीं है, द्रावड़ी है एक्चुअली। आजाद हुआ एक भी द्रावड़ी मुल्क का वजीर आजम नहीं बना। मैं अमित शाह को खौफ दिलाता हूँ, मोदी को खौफ दिलाता हूँ, आने वाले कल जब कोई द्रावड़ी मुल्क का वजीर आजम बनेगा तो उस वक्त तू डर, अमिताभ अमित शाह तू डर, मोदी मत का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही कहना मोहम्मद का 14 सदियों से जारी है। हिंदुस्तान प्यारा है, हिंदुस्तान हमारा है, ये पागल 1400 साल पहले लेके चले गए हिंदुस्तान को। बेहद मैं ममनून और मशकूर हूँ कि आप सभी हजरात ने बड़े पुरसकून से रहते फिर दोबारा इंशाल्लाह हुकूमत से इजाजत लेके जो है रियाजा वगैरह निकाली जाएंगे। आप सभी हजरात का मैं सही दिन से शुक्रिया अदा करता हूँ। इलासी के तालुक से आज सारे हिंदुस्तान के अंदर पूरे मुल्कों में थे, पूरे स्टेटों में एहतजाज किया जा रहा है, लेकिन ख्याल में जो पुरमन एहतजाजी मुजाहरा यहाँ पर किया गया यकीन काबिल तारीफ है। हम ये हिंदुस्तानी हैं, हम हिंदुस्तानी शहरी हैं, हम यहाँ पर पैदा हुए, यहाँ पर मरेंगे। ये जो कानून बनाया गया है अमित शाह और बीजेपी हुकूमत ने यकीनन ये खासकर मुसलमानों को टारगेट बनाया गया है और 3 तलाक का मसला और अखलाक को जो ख़त्म किया गया, जानवरों के ताल्लुक से जो जुर्मों की आदतें बुरी मुसलमानों के खिलाफ में 3 तलाक के ताल्लुक से और कल नमाज के ताल्लुक से, कल अजान के ताल्लुक से भी पाबंदी आयद करेंगे। हिंदुस्तानी अभी 14 के अंदर सबको मजहबी आज़ादी है और मुसलमानों को यहाँ पर रहने का हक है। हम हिंदू हम हमेशा से और मरकजी हुकूमत से ख्वाहिश करते हैं कि वो ये कानून को वापस
دیکھ رہے ہیں اپنی جان کو قربان دے کر انشاءاللہ ہندوستان کے اندر امبیڈکر قانون کو قائم کرنے کی ہم پوری کوشش کریں گے. جے ہند جے تلنگانہ. آج جو جگتیال میں این آر سی سی اے کے تعلق سے جو آج ایک جلسہ رکھا گیا تھا تمام مسلمانوں کے جانب سے, اور تمام ہمارے اس جلسے میں تمام مسلمان آج ایک اکٹھا ہوئے, ایک جہیتی کا ثبوت دیے. میں بی جے پی گورنمنٹ جو امیت شاہ جو نریندر مودی جو سی اے این آر سی کے تعلق سے جو وہ کر رہے ہیں بالکل غلط ہے. یہاں پہ ہندو مسلم سب بھائی بھائی ہے. یہاں پہ امبیڈکر کا قانون چلے گا نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. مودی اور امیت شاہ تمہاری تانا شاہی نہیں چلے گی, نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. شکریہ. سوال تمام مسلمانوں نے جگتیال کی طرف سے ایک جلسہ منعقد کیا گیا تھا این آر سی اور کیپ بل کے خلاف میں, اور تمام مسلمانوں نے جگتیال پورے مساجد سے جمع ہو کر ایک بہترین مظاہرہ پیش کیے. یہ جو ہے حکومت کے خلاف جو ہے یہ پروگرام تھا, جو کہ یہاں کے جو دستور ہے اس دستور کے خلاف جو ہے قانون بنایا جا رہا ہے. اس کی تمام مسلمان بلکہ تمام ہندو بھائی بھی جو ہے اس میں شریک رہے. ہم جو ہے اس کی جو ہے سخت سے سخت مخالفت کر رہے ہیں. لہٰذا اس دستور کو جو ہے تو کینسل کیا جائے.